बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम साथियों, आज हम इस वीडियो में बात करेंगे बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम की जगह। तो आज हम बात करेंगे बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम की जगह 786। ठीक है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम की जगह 786 लिखना कैसा है और 786 का मतलब क्या है, 786 हम क्यों लिखते हैं, इसको हम जानते हैं। सबसे पहले हम ये समझते हैं कि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम की जगह 786 इसका मतलब क्या है और 786 बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बना कैसे है। देखें, सबसे पहले बात ये याद रखें कि 786 जो है ये इल्मुल आदाद में, ठीक है, इल्मुल आदाद में जो है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम का मजमुआ है। अब वो कैसे है, सबसे पहले इसको समझते हैं। हम बा, सीन और मीम, फिर अलिफ, फिर लाम, फिर हा, इसके बाद जो है फिर अलिफ है, फिर लाम है, फिर रा, फिर हा, फिर मीम और फिर नून। ठीक है, और फिर जो है अलिफ, फिर लाम है, हा, रा, हा और या और फिर मीम। ये हमने बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम को ना बिल्कुल अलग अलग करके, मतलब हमने इसको अज्जा में तकसीम करके अलग अलग करके हमने इसको यहाँ लिख लिया। अब ये 786 कैसे बना है मैं पहले वो समझाता हूँ। बा का जो है 2, सीन का जो है 60, मीम का जो है 40, अलिफ का जो है 1, लाम का जो है 30, फिर 30, फिर 5, फिर 1, फिर 30, फिर 200, फिर 40, सॉरी हा का जो है 8, फिर ये 40, फिर 50, इसी तरह अलिफ 30, 200, फिर 8, फिर 10, फिर 40। ये बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जो है इन तमाम हरूफ का जो है ये अलग अलग इसका आदद है। अब 786 बना कैसे है, बना इस तरह है कि इन तमाम जो आदाद हमने लिखे हैं, ये 2, 60, 40, 30, 30, 5, 1, ये सब हमने जो लिखे हैं, इसको जमा करने के बाद ना हमारे पास जो आदद आता है वो है 786। यानी इन तमाम आदाद को जमा करने के बाद जो हमारे पास हासिल है वो है 786। तो इस तरह बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम को इल्मुल आदाद में 786 कहते हैं और इसको लिखा भी जाता है। आपने अक्सर देखा होगा, अक्सर आमिलीन हज़रात तावीज़ों में इल्मुल आदाद में जो नुक़ूश वग़ैरह बनाते हैं, तो ज़्यादातर आपने देखा होगा कि तावीज़ में या किसी भी वो जो हम बनाते हैं उसके ऊपर जो है इस तरह 786 लिखा होता है। ठीक है, अच्छा, अब हम बात करते हैं कि आया इसका लिखना कैसा है और शरई हैसियत इसकी क्या है क्या नहीं है। इल्मुल आदाद के बारे में भी थोड़ा सा हम जानते हैं। ये तो आपने थोड़ा पहचान लिया कि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम 786 किस तरह इसका मजमुआ बना है। इल्मुल आदाद में ये इसका मजमुआ है। थोड़ा सा ना मैं इल्मुल आदाद की आपको मुख्तसर से इसका तारुफ़ कर दूँ। इल्मुल आदाद भी एक इल्म है और इसकी तारीख़ और इसका अगर इसकी उम्र हम देखें तो ये भी हज़ारों साल पुराना है। लेकिन हमारे यहाँ बदकिस्मती ये है कि हम अक्सर उलूम को ना उसका सबूत जो है हम कुरान और हदीस में तलाश कर रहे होते हैं, हालांकि ऐसा हरगिज़ नहीं है। हज़ारों ऐसे उलूम हैं जो कि आपको कुरान और हदीस में उसका कोई सबूत नहीं मिलेगा। अच्छा, इसके साथ जो है इल्मुल आदाद, एक बात याद रखें कि इल्मुल आदाद से काम लेने वाले हज़रात जो इससे इस्तिफ़ादा करते हैं वो ये जान लें कि इल्मुल आदाद का जो इल्म है ये ज़न्नी है, बल्कि इस तरह के दीगर इल्म वही के अलावा, ठीक है, वाहिद ये एक इल्म है जो 100% दुरुस्त है, इसमें कोई शक व शुबा नहीं, वो इल्म वही का इल्म है। इसके अलावा जितने भी उलूम हैं ये इल्म ज़न्नी होते हैं, उलूम ज़न्नी है, इसमें ख़ता का एहतिमाल मौजूद होता है। इसलिए अगर हम इस उलूम से, इस इल्म से अगर हम इस्तिफ़ादा करते हैं दीगर और कामों में, तो
تو اس کو ظن کے طور پہ لینا ہے، نہ کہ آپ نے اس کو 100% درست سمجھنا ہے۔ اچھا چلیں، یہ تو ایک الگ ٹاپک کی طرف شاید ہم جا رہے ہیں، تو یہاں پہ اب ایک بات اور سمجھ لیں، اپنے ٹاپک کی طرف آتے ہیں۔ اب دوسری بات یہ ہے کہ آیا 786 کو اگر ہم بسم اللہ الرحمن الرحیم کی جگہ لکھتے ہیں تو کیا اس کے لکھنے سے ہمیں بسم اللہ الرحمن الرحیم کا ثواب ملتا ہے یا نہیں؟ اس کا جواب یہ ہے کہ اس سے ہمیں اس کا ثواب نہیں ملتا جو ثواب اللہ تبارک و تعالی ہمیں بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنے اور لکھنے سے دیتے ہیں۔ دوسری بات یہ ہے کہ آیا 786 کے لکھنے سے کیا ہمیں وہ تمام برکات حاصل ہوتے ہیں جو بسم اللہ الرحمن الرحیم میں اللہ تبارک و تعالی وہ برکات ہمیں عطا فرماتے ہیں؟ تو اس کا جواب بھی ہے نہیں، یہ برکات ہمیں 786 لکھنے میں نہیں ملتے۔ تو اب بات یہ ہے کہ اگر یہ چیزیں ہمیں اس کے لکھنے سے نہیں ملتی تو پھر اس کے لکھنے کا مقصد کیا ہوا، فائدہ کیا ہوا؟ دیکھیں ایک بات یاد رکھیں، 786 جو ہے یہ صرف علامت کے طور پہ ہے۔ یہ رواج بنا کیسے ہے اس کے لکھنے کا؟ وہ اس طرح بنا ہے کہ پہلے زمانے میں یا پہلے زمانے کیا کہ اس کا جو ہے قریبی جو سلف صالحین میں سے بھی یہ ثابت ہے، وہ لکھتے تھے، ایک مجرب طریقہ رہا ہے۔ لیکن یہ اصل میں اس طرح بھی جو ہے یہ رواج بنا ہے کہ اکثر خطوط میں اگر ڈائریکٹ ہم یہ بسم اللہ الرحمن الرحیم لکھیں تو اس کے گرنے کا جو ہے خدشہ ہوتا ہے کہ گرنے سے بے ادبی ہوگی، تو اس لیے اس بے ادبی سے بچنے کے لیے جو ہے 786 کوڈ کا استعمال ہوتا تھا۔ یا پھر کاتب جو ہوتا تھا، مطلب لکھنے والا، جب کسی کے پاس کوئی خط یا کوئی ایسی چیز بھیجتا تھا جس میں وہ آغاز بسم اللہ الرحمن الرحیم سے کرتا تھا، تو کاتب علامت کی طور پہ وہاں پہ جو ہے ابتدا میں 786 لکھ لیتا تھا تاکہ قاری جو پڑھنے والا ہے اس کو بھی اندازہ ہو اور علم ہو کہ کاتب نے ابتدا جو ہے وہ 786 سے کی ہے، اس لیے قاری کو بھی چاہیے کہ وہ 786 سے ہی ابتدا کر لیں اور وہ بھی بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ لیں۔ تو یہ ایک علامت کے طور پہ جو ہے 786 کو لکھتے تھے۔ اس کے علاوہ جو ہے چونکہ ایک باقاعدہ میں نے آپ کو بتایا کہ علم العادات میں بھی ہے، چونکہ علم العادات پہ اگر ہم جائیں یہ تو ایک الگ سے بہت بڑی دنیا ہے اور بہت بڑا فن ہے، بہت بڑا علم ہے۔ انشاءاللہ کبھی اس پہ بھی الگ سے ایک ویڈیو ریکارڈ کریں گے، چونکہ ہم نے یہاں پہ مختصر کر کے 786 کے اوپر ہی بات کرنی تھی کہ آیا اس کو ہم بسم اللہ کی جگہ لکھیں گے، کیوں لکھا جاتا ہے۔ اچھا ایک بات یاد رکھیں کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم کی جگہ لاسٹ میں جو ایک میرا اپنا بھی آپ کو مشورہ ہے اور جو میں اپنے اگر آپ کو بتاؤں کہ آیا لکھنا چاہیے یا نہیں، اس کے بارے میں میرا کیا خیال ہے وہ بھی میں آپ کو بتاتا ہوں۔ دیکھیں بسم اللہ الرحمن الرحیم کی جگہ 786 کی جگہ اگر ہمیں بسم اللہ الرحمن الرحیم والا ثواب نہیں ملتا، 786 لکھنے کی جگہ اگر ہمیں بسم اللہ الرحمن الرحیم میں جو برکات، جو طاقت، جو خیر اللہ تبارک و تعالی نے ہمارے لیے رکھی ہیں، اگر وہ ہمیں 786 کے لکھنے میں نہیں ملتا تو کیوں ہم بسم اللہ الرحمن الرحیم کے اصل کو چھوڑ کر ہم 786 پر آ جائیں؟ دیکھیں اس کے لکھنے میں کوئی حرج نہیں، لکھنے کے اعتبار سے یہ بالکل جائز ہے۔ تعویذیں وغیرہ دیگر جو نقوش وغیرہ ہوتے ہیں اس میں بالکل یہ استعمال ہوتا ہے، لوگ لکھتے ہیں، لکھنے میں کچھ بھی نہیں ہے، کوئی بھی اس میں حرج نہیں ہے۔ لیکن اگر ہم بات کریں کہ اچھی اور اعلیٰ بات کون سی ہے تو وہ یہ ہے کہ ہم 786 کی جگہ بسم اللہ الرحمن الرحیم کو اپنی اصل حالت میں ہی لکھیں جیسے کہ اللہ تبارک و تعالی نے قرآن میں اس کو نازل فرمایا ہے۔ تو اس لیے پھر اس کے لکھنے سے ہمیں وہ تمام برکات اور وہ تمام ثواب جو ہے ہمیں نصیب ہوگا، بجائے اس کے کہ ہم ڈائریکٹ اس سے استفادہ کریں۔ جہاں تک بات ہے بے ادبی کی، تو اگر ایک بندہ اس کو لکھتا بھی ہے تو احتیاط کر لیں، احتیاط ساتھ میں ضروری ہے، احتیاط کریں تاکہ کوئی وہ گناہ کا مرتکب نہ ہو اور اس کے لکھنے سے وہ گنہگار نہ ہو۔ بس یہی بات تھی، انشاءاللہ آگے جا کے اس پہ ہم مزید بھی بات کریں۔